أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ان لوگوں کے لیے بہشت جاویدانی ہے جن میں وہ داخل ہوں گے، وہاں ان کو سونے کے کنگن اور موتی پہنائے جائیں گے اور ان کی پوشاک ریشمی ہوگی. نوجوان خدمتگار جو ایسے ہوں گے جیسے چھپائے ہوئے موتی ان کے آس پاس پھریں گے. دو دریاؤں سے موتی اور مونگے نکلتے ہیں، گویا وہ یاقوت اور مرجان ہیں، جے حفاظت سے طے کیے ہوئے آبدار موتی. اور ان پاس لڑکے آتے جاتے ہوں گے جو ہمیشہ ایک ہی حالت پر آئیں گے. جب تم ان پر نگاہ ڈالو تو خیال کرو کہ بکھرے ہوئے موتی ہیں.